السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد مختارات أول طبقة العليا من الناس كآخري باراجراف وَأَمَّا النَّاشِئَةُ الْمُتَفَرْنِجَةُ فَلَا خَيْرَ فِيهِمْ لِأَنفُسِهِمْ النَّاشِئَةُ یعنی الطَّبَقَةُ النَّاشِئَةُ جو پلنے والی اور پرورش پانے والی نسل ہے اس کے لیے یعنی وہ نسل نو وہ شباب المتفرنجتو جو افرنگیوں سے متاثر ہیں جو فرنگیوں سے متاثر ہیں تفرنجا یعنی تأثر بالافرنجی تو جو فرنگیوں سے متاثر ہیں وہ طبقہ نوجوانوں کا فلا خیر فیہم ان کے اندر اپنی ذات کے لیے کوئی خیر نہیں ہے لانفسہم فضلاً چے جائے کہ یعنی یہ تو دور کی بات ہے کہ وہ اپنی قوم اور اپنے وطن کو فائدہ پہنچائیں فضلا عن ان ينفعوا اقوامهم واوطانهم شيئا تو آپ فضلا کا استعمال ایسے کر سکتے ہیں جیسے انی لا استطيع ان اسافر الى دلہی فضلا عن کولکاتہ کہ ہم دہلی کا سفر نہیں کر سکتے چے جائے کہ کلکتہ کا کریں وذالک لانہم لا خلاق لہم اور یہ اس لیے ہے کہ ان کے اندر کوئی خیر نہیں لا خلاق لہم اے لا خیر فیہم تتجاذبهم الاهواء كيف شاءت خواہشات ان کو کشمکش میں مبتلا رکھتی ہیں كيف شاءت جیسے بھی چاہتی ہیں خواہشات ان کو کھینچتی ہیں آپس میں یعنی کبھی مال کی خواہش اپنی طرف کھینچتی ہے کبھی شہرت کی خواہش کھینچتی ہے کبھی حسن و جمال کی خواہش کھینچتی ہے کبھی عیاشی کی خواہش کھینچتی ہے تو تتجاذبهم الاہواء کیف شاءت جیسے بھی چاہتی ہیں خواہشات ان کو اپنی جانب مائل کر لیتی ہیں لا يتبعون مسلکا وہ کسی ایک طریقے پر قائم نہیں رہتے کسی ایک راستے کی پیروی نہیں کرتے وَلَا يَسِيرُونَ عَلَى نَامُوسٍ مُطَّرِدٍ اور کسی قانون پر نہیں چلتے مُطَّرِدٍ جو ان کی ہر چیز میں جاری و ساری ہو اطردہ میں نے جاری ہونا عام ہونا جو ہر جگہ نافذ ہو ایسے قانون کی پیروی نہیں کرتے جو قانون عام اور محیط اور جامع و شامل ہو لأنهم يحكمون الحكمة کیونکہ وہ حکمت کو فیصل بناتے ہیں فيفتخرون بدينهم تو اپنے دین پر فخر تو کرتے ہیں ولكن لا يعملون به لیکن دین پر عمل نہیں کرتے تهاونا وكسلا سستی و کاہلی اور لاوبالی پن میں تهاونا معاملے کو ہلکا سمجھنا یعنی زیادہ اہمیت نہیں دیتے اس کو کہتے ہیں تهاون انه يتهاون بامر دینه وہ اپنے دین میں زیادہ
परवाह नहीं करते हैं, उसको ज्यादा अहमियत नहीं देते, सुस्ती और काहिली की वजह से वो उस पर अमल नहीं करते हैं। وَيَرَوْنَ غَيْرَهُمْ مِنَ الْأُمَمِ يَتَبَاهَوْنَ بِأَقْوَامِهِمْ, وہ دوسرے لوگوں کو دیکھتے ہیں, دوسری قوموں کو دیکھتے ہیں کہ وہ فخر کرتے ہیں لوگ اپنی اپنی قوموں پر, دوسری قوموں کے لوگ اپنی قوم پر فخر کرتے ہیں, تباہ یتباہ معنی فخر کرنا, وَيَسْتَحْسِنُونَ عَادَاتِهِمْ وَمُمَيِّزَاتِهِمْ, اور وہ اپنی عادات اور اپنے امتیازات کو اچھا سمجھتے ہیں, ممیزات خصوصیات و امتیازات, فیمیلون لمناظرتہم, چنانچہ وہ بھی ان کی مشابہت کی جانب مائل ہوتے ہیں, مناظرہ یا مشابہہ کے معنی میں, لمماثلتہم ان کا مقابلہ کرنے, ان کے جیسا کام کرنے, اور اس میں ان کی منافست کی جانب مائل ہوتے ہیں کہ ہم بھی اپنی قوم پر فخر کریں, اپنی عادات و خصوصیات کو اچھا سمجھیں. ولیکن لا یقوون, لیکن وہ قادر نہیں ہوتے ہیں, قویہ یقوا علی, قادر ہونا, علی ترک التفرنج, اپنی انگریزیت کو چھوڑنے پر, کانہم خلقوا اتباعا, گویا کہ وہ متبع اور مقلد پیدا کیے گئے, ویجدون الناس یعشقون اوطانہم, وہ لوگوں کو پاتے ہیں کہ وہ اپنے وطن سے عشق و محبت کرتے ہیں, عشق یعشق عشق کرنا, فیندفعون للتشبہ بہم, تو وہ بھی کھینچے چلے جاتے ہیں, اندفع معنی تیزی سے لپکنا, وہ بھی لپکتے ہیں ان کی مشابہت کی طرف, فی التشبیب والاحساس فقط, لیکن صرف خوبیوں کو بیان کرنے اور احساسات کا اظہار کرنے کے اندر وہ ان کی مشابہت اختیار کرتے ہیں, یعنی وطن کی خوبیاں بیان کرتے ہیں, وطن کے بارے میں احساس اور جذبات سے کام لیتے ہیں, تشبب شبب یشبب معنی کسی کی محبت میں محاسن کا اظہار کرنا, اس کی خوبیوں کا اظہار کرنا, دون تشبثی بالاعمال, تو جذبات کا اظہار کرتے ہیں, اپنے وطن کی خوبیوں کا اظہار کرنے میں دوسروں کی تقلید کرتے ہیں, لیکن دون تشبث نہیں تھامتے ہیں, نہیں پکڑتے ہیں ایسے اعمال کو مضبوطی سے, تشبث معنی مضبوطی سے اپنانا, ایسے اعمال کو مضبوطی سے نہیں اپناتے ہیں, التی یستوجبها الحب الصادق, کہ سچی محبت جن کا تقاضا کرتی ہے, استوجب معنی تقاضا کرنا, واجب قرار دینا, سچی محبت جن کاموں کا تقاضا کرتی ہے ان پر عمل نہیں کرتے, والحاصل ان شؤون الناشئه المتفرنجه ايضا, حاصل یہ ہے کہ انگریز قوم سے متاثر طبقے کے حالات بھی باہر نہیں ہے, تذبذب اور تلون اور نفاق کے دائرے سے, لا تخرجوا عن تذبذب وتلون ونفاق, تردد و تذبذب اور تلون مزاجی, رنگ بدلنا اور نفاق سے باہر نہیں ہے, یجمعوها, اور اس طبقے کو لا خلاقہ کا وصف اس طبقے پر خوب چسپا ہوتا ہے, اور اس طبقے کے لیے یہ وصف جامع ہے, والواہینۃ خیر منہم, اور جو طبقہ متاثر ہونے والا ہے, الواہنہ یعنی جو احساس کم تری کا شکار جو طبقہ ہے, خیر منہم, یہ ان سے بہتر ہے, متمسکون بالدین, کہ وہ دین پر عمل تو کرتے ہیں, ولو ریان, اگرچہ ریا میں کریں, وبالطاعت, وہ طاعت کو اپناتے ہیں, ولو عمیا, اگرچہ اندھی اطاعت کریں, علی انہ یوجد فی المتفرنجتی, حالانکہ
अंग्रेज ज़दा तबके में भी ऐसे अफराद पाए जाते हैं, गयूरूना, जो गैरतमंद हैं, कर रासिखीन मिन अहरारिल अतराकी वल मुल्तहिबीन गैरतन, जैसा कि जो तुर्क शोराफा हैं, जो रासिख यानी जो मजबूत हैं अपनी सिफात में, वल मुल्तहिबीन गैरतन, और जो गैरत में अपनी मिसाल नहीं रखते और जो जिनके अंदर गैरत भड़कती है, इल्तहाबा, वो पुर है, मुश्तइल है गैरत से, तो वो तुर्क अगरचे अंग्रेजों से मुतासिर हैं लेकिन फिर भी दीन की हमीयत पाई जाती है उनके अंदर। तक्तजी एहतराम मजीयतिहिम, और ऐसी गैरत उनके अंदर पाई जाती है कि जो उनकी खसूसियत का एहतराम करने की मुतकाजी है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला नबी व अला आलिहि।